वेलकम बैक नाजरीन। वक्फे से पहले हम बात कर रहे थे कि तसव्वुफ़ में क्या स्टेजेस थी या उनकी डिटेल डॉक्टर साहब ने बयान की थी। नाजरीन, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन उनसे पूछते हैं जो आम बंदे का हो सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब, वजदान जो है वो कहा जाता है कि अक्ल की एक तरक्की याफ्ता किस्म है या तरक्की की एक मंजिल है, लेकिन ये सारा कुछ इल्म के बगैर तो मुमकिन नहीं है। अगर इल्म नहीं होगा तो फिर हम मार्फत इलाही या मार्फत खाली जिसे कहते हैं उसको कैसे अचीव कर सकते हैं? जी, बहुत अच्छी बात है। ये जो हमने अपनी बात कही, अल्लामा इकबाल ने इसे अब उनके अल्फाज में बड़ा मशहूर ये है कि इंट्यूशन इज़ द जो है वो एडवांस फॉर्म ऑफ नॉलेज, तो इंटेलेक्ट। तो जो वजदान है वो आम तौर पे ये समझा जाता है, जैसे कि हमने इमाम गज़ाली के यहाँ भी वो लोगों ने ये समझा कि वजदान वो जगह है जहाँ अक्ल काम नहीं करती और उसके बाद डायरेक्ट इंट्यूशन खुदा की तरफ से होती है। तो आम तौर पे तो वजदान को इसी मायने में लिया जाता है। लेकिन जैसे आपने कहा कि क्या मार्फत इल्म के बगैर मुमकिन है, पहले तो मैं हज़रत जुनैद बगदादी की एक बात कहना चाहता हूँ कि वो कहते हैं कि इल्म जो है वजदान से ज़्यादा मोतबर और बुलंद है, इसलिए कि खुदा ने कुरान में अपने साथ इल्म से अपने आप को मंसूब किया है, मार्फत से नहीं किया। और जब वो अपनी तमाम नेमतों के साथ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं तो वो कहते हैं जान ले, ये नहीं कहते कि पहचान ले। अच्छा, इसका ये मतलब हुआ कि कुरान जो है वो इल्म जो है उसकी तरफ उसका वहाँ हमें जो है ना बुलंदी नज़र आती है। और ये भी जहन में रखें कि जो हम जिसे मार्फत का जो एक सोर्स लिया जाता है कुरान से, वो इल्म लदुन्नी है। ठीक है। जहाँ मैंने कहा कि खिज़र और हज़रत मूसा के वाक़े में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मैंने अपने बंदे को अपने इल्म में से, इल्म लदुन्नी का मतलब है मेरे में से, लेकिन हमारे जो इसमें से बुज़ुर्ग है उसमें इस इल्म लदुन्नी को मार्फत की तरफ ले गए, गैब का इल्म। अच्छा, लेकिन जहन में रखना चाहिए कि ये इल्म है, इसे अल्लाह ने इल्म करार दिया है, मार्फत करार नहीं दिया। ठीक है। दूसरी तरफ आप देखें कि आपका वो वाक़या कुरान शरीफ में पढ़े होगा कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो मलिका जो है बल्कीस उसका कहते हैं तख्त कोई लेके आए, तो एक जिन कहता है कि मैं शाम तक ले आऊँगा, तो एक साहिब इल्म बोला कि मैं पलक झपकने में ले आऊँगा। अब यहाँ भी जो है वो जो जिसका जिक्र किया गया कि मैं एक पलक झपकने में ले आऊँगा, वो साहिब इल्म उसे कहा गया। अच्छा, इसका मतलब है कि इल्म का दर्जा जो है वो मार्फत से बुलंद है। अब आप ये समझ लें कि हमने अभी तसव्वुफ़ के जो बातें ज़िक्र की उसमें हमें समझ आया कि हमें जब तक अपने आप को नहीं समझेंगे उस वक्त तक हम खुदा को नहीं समझ सकते। जब तक हम इस कायनात के अनासिर की सख्ती, नरमी, गर्मी, सर्दी को नहीं पहचानेंगे, हम अपने अंदर जो उनकी फीलिंग्स को है उनको सही तौर पे ज़ुबान नहीं दे सकते। इसका मतलब है चीज़ों का इल्म। हज़रत आदम को अल्लाह ने क्या सिखाया? अशिया के नाम। ठीक है। नाम इल्म। तो जो इल्म है ना, और फरिश्ते क्या कहते हैं कि अल्लाह पाक, हाँ वो हमें तो इससे ज़्यादा नहीं पता जो इल्म आपने सिखाया है, इसके ज़्यादा तो आप ही जानते। अब ये सारे वाक़यात में आपको मार्फत कहीं नहीं मिलती। क्यों? इसलिए कि ये मार्फत जो है ना कुरान के मुताबिक इल्म की ही एक दर्जा है। अच्छा, इल्म जैसे जैसे बढ़ता जाएगा इंसान इस काबिल हो जाता है कि उस पर हकीकत खुल जाती है। मौलाना रूमी और अल्लामा इकबाल इसको यूँ कहते हैं कि इंसान का असल मुकाम है कि वो बसीरत हासिल कर ले। बसीरत ये है कि वो जब चीज़ों को देखे तो उसको जान ले, उसको समझ ले कि असल चीज़ क्या है, वाक़यात के पीछे मकसद क्या है। और ये उनका ख्याल है कि ये इल्म की बढ़ती हुई शक्ल है। जब आपका इल्म बढ़ता जाता है, देखें आज हम कायनात के आगाज़ के मुतल्लिक बात कर रहे हैं, हमारा इतना इल्म है, हमारा इल्म इतना बढ़ गया है कि हम ये देख रहे हैं कि बिग बैंग या उससे पहले की जो वो बिल्कुल शुरू होता है किस फॉर्म में थी एनर्जी, वो कैसे कन्वर्ट हुई, ये सारा कुछ इल्म से हासिल हुआ, मार्फत से नहीं। इसी तरह जिसे मार्फत समझा जाता है वो किन को नसीब हुई? इमाम गज़ाली, मुहय्यिद्दीन इब्न अरबी, शहाब सहरवर्दी, ये वो लोग हैं जिन्होंने इल्म हासिल। इनमें से कौन है जिसने ग्रीक फ़िलासफ़ी नहीं पढ़ी? इसमें से कौन है जिसने दुनिया का इल्म हासिल नहीं किया, कुरान नहीं पढ़ा, दीन को नहीं समझा? तो जब इंटेलेक्ट अपने इस लेवल पे चला जाए कि वो इल्म को सिंथेसाइज कर ले, आपने मुख्तलिफ़ चीज़ें इल्म पढ़ी, अब इस पे एक वक्त आता है जब आप इल्म को जोड़ के चीज़ों को समझना शुरू कर देते हैं।
مثال کے طور پہ فزکس، کیمسٹری، میتھ علیحدہ چیزیں ہیں، لیکن ایک سائنٹسٹ جب دنیا کو دیکھتا ہے تو وہ ایٹامک پارٹیکلز پہ یہ نہیں کہتا یہ کیمسٹری کا حصہ ہے، یا وہ لائٹ کی سپیڈ پہ یہ نہیں کہتا یہ فزکس کا حصہ ہے، یا وہ میتھمیٹکس پہ، اس کے لیے سب کچھ وہ چیزوں کو سینتھسائز کر لیتا ہے اور پھر وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ تو علم جب سینتھسس پہ آتا ہے نا، اور سینتھسس سے آ کے جب آپ کی عقل اس کو پانا شروع کر دے تو وہ سمجھ لیں کہ بصیرت کی سٹیج پہ آ گیا۔ جس طرح یہ بصیرت کی سٹیج ہے، اسی طرح تاریخ سے آگہی، انسانی نیچر سے آگہی، خدا کے مقصد سے معاشرہ کیسے بننا ہے، جب ہم ان سارے علوم کا احاطہ کرتے ہیں تو وہ پھر علم معرفت پہ چلا جاتا ہے۔ لہٰذا معرفت کے متعلق جو ہمارے ہاں ایک غلط قسم کا کانسیپٹ آ گیا ہے، اس کو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے۔ اچھا، بیسکلی ڈاکٹر صاحب پھر خدا کی منشا کیا ہوئی؟ خدا کی منشا تو قرآن میں بڑی صاف ہے کہ میں نے جب خلیفہ دنیا پہ بنانا چاہا تو میں نے پوچھا یہ بار کون لے گا؟ تو پہاڑوں میں، آسمانوں اور زمینوں نے انکار کر دیا، انسان نے قبول کیا۔ اس کو ہم نے پروگرام میں لاسٹ ٹائم بھی ڈسکس کیا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ معاشرہ ٹھیک کرنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے رہے؟ ساری تکلیفیں کس کے لیے سہتے رہے؟ حضور کی ذات تو اپنے آپ میں مکمل تھی، اکملیت کے وہ آخری مراحل میں ہیں، حضور کو تو کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، لیکن فرض منصبی کیا تھا؟ اب یہ پیغام جو ہے دوسروں تک پہنچائیں، جب دوسروں تک پہنچا دیا آپ اس پہ محنت کریں۔ اب مدینہ کی سٹیٹ پیدا کر کے دکھا دی جہاں وہ معاشرہ تھا۔ اب یہ جو پریکٹیکل معاشرہ، دیکھیں معاشرہ کیوں لازمی ہے؟ اللہ پاک نے یہ ساری جو کائنات ہے نا، اس کو بہت بیلنس میں رکھا ہے۔ اگر بیلنس خراب ہو جائے تو ہر چیز خراب ہو جائے گی۔ مثال کے طور پہ ہماری ہی دنیا میں اگر آکسیجن کم ہو جائے ذرا سی بھی، سب مر جائیں گے۔ اگر ذرا سی CO2 بڑھ جائے سب مر جائیں گے۔ اگر نائٹروجن کا بیلنس خراب ہو جائے دنیا تباہ ہو جائے گی۔ اسی طرح کائنات ہے، کائنات جو ہے اسپیس ٹائم فیبرک ہے، اور یہ اتنا بیلنس رکھا ہوا ہے۔ وہ اللہ پاک سورہ رحمان میں فرماتے ہیں نا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان والسماء رفعہا ووضع الميزان الا تطغوا فی المیزان۔ میں نے جب آسمان اٹھائے تو اس کو بڑا بیلنس رکھا ہے، تو لہٰذا بیلنس کو بہت دھیان رکھو۔ اب یہ وہ سٹیج ہے جہاں آتا ہے کہ چیزوں کو ایک ترتیب میں رکھنا، اور معاشرے کی ترتیب یہ ہے کہ معاشرے میں امن رہے۔ آپ یہاں سے اٹھ کے جائیں تو آپ کو جان کا خطرہ نہ ہو۔ حضور نے فرمایا اپنے ایک صحابی سے کہ ایک وقت آئے گا کہ تم دیکھنا کہ ہیرا سے ایک عورت چلے گی، کعبہ آئے گی، اور اسے رستے میں خدا کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ وہ سٹیٹ ہے امن کی، معاشرہ ایسا پیدا کرنا کہ جہاں انصاف ہو، جہاں لوگ ڈرے نہ۔ یہ تھا وہ جسے دیکھیں نا، خلافت حضور پہ آ کے تمام ہوئی، جو اللہ نے کہا جاعل فی الارض، حضور نے اس کا اصل ثبوت کر کے دکھایا کہ یہ ہے۔ تو معاشرہ یہ ہمیں اس بات کو سمجھ لیجئے کہ یہ ہمیں صرف اور صرف ہمیں جو ہے کتاب اللہ بتاتی ہے کہ کرنا کیا ہے، اور ہم نے اسی سے سیکھنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسلامی تصوف بہرحال ہر لحاظ سے اسلامی شریعت کے انڈر ہے۔ محی الدین اکبر صاحب کہتے ہیں کہ جو کوئی سمجھے کہ یہ بہت بڑا شیخ ہے اور وہ شریعت کا چھوٹا سا حکم نہ مانے تو ہمارے نزدیک وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ صحیح۔ اور وہ اتنے راسخ العقیدہ تھے کہ وہ اپنی نماز کے اوقات اور اس کے پیچھے سے وہ اتنے سخت تھے سنت پر عمل کرنے میں۔ لہٰذا یہ سمجھا جاتا ہے ابن عربی صاحب کے متعلق جو بہت ساری روایات عام طور پہ لوگوں نے لی ہوئی ہیں، وہ بڑے ہی اس معاملے میں شریعت پہ عمل کر۔ حضرت علی اجویری کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص آپ دیکھو کہ وہ ہوا میں بیٹھا ہوا ہے اور کہے میں شیخ ہوں، لیکن اگر اس کی مونچھیں صحیح سنت کے مطابق نہیں کٹی ہوئی تو اس کی طرف دیکھو بھی نہ۔ صحیح۔ یعنی شریعت پہ چلنا ان بزرگوں کے لیے اتنا ضروری تھا۔ لیکن ہوا یہ کہ جیسے ہم نے کہا کہ غیر اسلامی جو عناصر تھے وہ اتنے زیادہ آ گئے، اور پھر ہمارے ہاں یہ میں بار بار بات کہہ رہا ہوں کہ یہ جو باطنی مسئلہ تھا نا، کہ ظاہر کی بات اور ہے اندر کی اور ہے، قرآن کا ایک ظاہری مطلب ہے ایک اندر کا مطلب، اب اس کا نقصان کیا ہے؟ عمران یہ ہے کہ مطلب یہ ہے کہ جب میں یہ بات کہہ رہا ہوں اس کا مطلب ہے ظاہری مطلب کم درجے کا ہے اور باطنی درجہ اصل مقصد ہے۔ اب یہ جو باطنی تھے عبداللہ بن میمون تھے حضرت جعفر صادق کے دور میں 766 عیسوی میں پیدا ہوئے تھے، انہوں نے ایک باطنی تحریک شروع کر دی کہ قرآن جو ہے اور حدیث کا اصل مطلب کچھ اور ہوتا ہے، یہ تو ساری اصطلاحیں ہیں عام آدمی کو۔ اب اس کے بعد کیا سمجھا جانے لگا کہ قرآن جو ہے مفہوم میں جو ہم بتا رہے ہیں یہ صحیح نہیں بتائیں گے، یا تو یہ امام بتائے گا یا یہ پھر کوئی اور بتائے گا جس کو یہ عقیدہ ڈائریکٹ ملتا ہے۔ اب یہاں سے قرآن بظاہر
معاذ اللہ ایک ایسی کتاب ہو گیا جو عام احکام ہے ان کی کوئی اہمیت ہی نہیں، کیونکہ اصل مقصد تو کہیں اندر لکھا ہوا ہے، نماز سے مراد وہ کچھ اور لیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ بہت خطرناک سٹیج تھی جو یہ باطنیت کے نہیں یہ لکھا ہوا اس کا مطلب اصل کچھ اور ہے، آپ یہ نہ کرنا یہ بہت ٹھنڈی آیت ہے، آپ یہ نہ کرنا یہ بہت گرم آیات ہیں، قرآن میں کہیں نہیں ایسی بات۔ اچھا اس کی وجہ سے بہت مسئلہ آیا، قرآن اور ظاہری عبادات اور یہ سب کچھ سمجھا جانے لگا، اصل مقصد یہ نہیں ہے، اصل تو خدا کا قرب پانا ہے، اس کے لیے ضروری نہیں کہ تم مطلب نماز کا کچھ حصہ چھوڑ دو لیکن ذکر کرتے رہو۔ اچھا یہ جو تھا نا تصوف میں، یہ ایک نہایت ہی خطرناک پہلو۔ اور پھر ہمارے بزرگوں نے، ہمارے صوفیہ نے، ہمارے بڑے جو صوفیہ کرام ہیں آپ ان کے نام لیتے ہیں، وہ شریعت پر سختی سے کار بند ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ، ابن عربی صاحب، امام غزالی، سارے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب بریک کا وقت ہو گیا، جی جی۔ ناظرین اس وقفے کے بعد ہم اپنی بات کو سم اپ کریں گے، اب اس وقفے کے بعد ملتے ہیں۔